وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي علی اجرا ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام کا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز کے 16 ایپیسوڈ میں تہے دل سے استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالی کی سلامتی اس کی رحمت اور برکت نازل ہو ناظرین اکرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز میں ہماری ممکن حد تک کوشش ہو رہی کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی کو مختصر سے انداز میں آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ اس کے ذریعے میں میرے لیے اور آپ کے لیے اپنی زندگی میں وہ تبدیلیاں لائیں جو تبدیلیاں اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اندر چاہتا ہے ناظرین اکرام اب تک گزشتہ 15 ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں جو حالات آئے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کے حالات اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت حلیمہ کے گھر میں بچپن گزارنا اس کے بعد 10 سال کی عمر ابو طالب کے ساتھ دادا کے ساتھ اس کے بعد آگے بڑھتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جوانی کی عمر میں بکریاں چرا کر اپنی خود مختاری کے ساتھ جو ہے سو اپنی زندگی کے معاملات کو آگے بڑھا کر چلنا اس کے بعد 20 سال سے 22 سال کی عمر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پارٹنرشپ میں بزنس اس کے بعد 25 سے 24 سال کی زندگی میں لوگوں کا سامان لے جا کر دوسرے ملکوں میں جو سو فروخت کرنا پھر اس کے بعد 25 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچے پھر اس کے بعد لگ بھگ 40 سال کی زندگی کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حالات تبدیل ہونا نبوت کے آثار شروع ہونا پہلے 40ویں سال میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پہلی وحی نازل ہوئی پھر اس کے بعد نبوت کے دائرے میں آنے کے بعد 3 سال انفرادی طور پہ لوگوں کو دعوت دی گئی مکے کے اندر اس کے بعد کھلے عام تبلیغ کا جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آپ کھلے عام تبلیغ کی گئی کھلے عام تبلیغ کے نتیجے میں لوگوں سے مخالفتیں آئیں یہاں تک کہ صحابہ کو چھیڑ چھاڑ کی گئی ہنسی مذاق کی گئی گالی گلوچ کی گئی عورتوں کو لا کر انٹرٹینمنٹ کے لیے چھوڑا گیا دین سے بہکانے کے لیے تمام حالات کا سامنا کرتے ہوئے صحابہ آگے بڑھتے چلے گئے یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قتل کی اصلاح سازش ہوئی اس کے نتیجے میں شیب ابی طالب کے 3 سال بائیکاٹ کے ہوئے اس کے بعد طائف کی طرف اللہ کے رسول دعوت دینے کے نکلے طائف سے نکل کر وادی نخلا وادی نخلا سے پھر مکے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مطمئن عدی کا سپورٹ ملا ابو طالب کے بعد دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں آئے مکے میں آنے کے بعد حج کے دن قریب آئے 6 لوگ اسلام قبول کیے تھے مدینے کے حج کے آ کر اور یہ وعدہ کر کر گئے تھے کہ ہم مدینہ جا کر دین اسلام کا کام کریں گے ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مکے میں ہے مکے میں دین اسلام کا کام جاری تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 3ری شادی کی مائیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کے بعد ناظرین اکرام ہم نے بتایا معجزہ چاند کا ہوا جو ایک انگلی کے اشارے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے چاند کے 2 ٹکڑے کر دکھائے لوگوں کو پھر اس کے بعد معراج کا سفر ہوا یہاں تک ہم نے 15 ایپیسوڈز کے اندر آپ کے سامنے باتوں کا خلاصہ رکھا ناظرین اکرام 16ویں ایپیسوڈ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کے متعلق جیسا آپ کو گزشتہ ایپیسوڈز میں کہا گیا تھا معراج ایک نہیں 2 مرتبہ ہوئی معراج کے معنی آتے اونچائی پر چڑھنا یا سیڑھی پر چڑھنا یا کہیں اونچائی پر جانا ناظرین اکرام جو گزشتہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے معراج کا تذکرہ کیا گیا وہ معراج جسم اور روح سمیت ہوئی تھی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے جو کہ مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معراج کے بارے میں شک کرتا ہے یہ کہتا ہے کہ قاب کی بات ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل پر انگلی اٹھاتا ہے گویا وہ اپنے ایمان کا جائزہ لے لے ناظرین کرام معراج ایک نہیں 2 ہوئی دوسری قسم کی جو معراج ہوئی اصل میں قاب والی معراج ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا روزانہ کا معاملہ تھا اور یہ جو معراج ہوئی قاب والی یہ مدینے کے اندر ہوئی
عام طور پہ لوگ اس معراج کے واقعات کو اور اصلی جسم اور روح سمیت حصوں والے واقعات کو ملا کر لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں, لیکن یہ دونوں الگ الگ ہیں. بخاری شریف باب کی تعبیر کا باب جو امام بخاری رحمت اللہ نے جوڑا ہے اس کی سب سے آخری حدیث میں یہ واقعہ جو سو درج ہے, یا غالباً سب سے پہلی حدیث میں. یوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاملہ تھا مدینے کے اندر, روزانہ صبح مسجد نبی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد صحابہ کے ساتھ بیٹھتے, اور رات میں جو خواب صحابہ نے دیکھا وہ خواب کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کرتے. جب وہ خواب کا تذکرہ کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خواب کی تعبیر بتاتے. ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خواب کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ کل رات میں میرے پاس دو آنے والے آئے, یعنی فرشتے, اور یعنی خواب میں آئے, دو آنے والے آئے اور مجھ سے کہا چلو. کہاں چلو؟ آسمانی دنیا کی طرف چلو. اور میں وہ دو فرشتوں کے ساتھ آسمانی دنیا کی طرف چلا گیا. گویا خواب میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اونچائی پر لے جانے والا معاملہ پیچ آیا. ایک تو حقیقت میں سے کوئی دو رائے نہیں, خواب میں بھی یہ معاملہ ہوا. یوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس خواب میں اونچائی کے سفر پر چلے, یعنی جس کو معراج کہا جا سکتا ہے عام الفاظ میں, چلے تو سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک چیز دکھائی گئی کہ ایک شخص ہے لیٹا ہوا ہے, اور ایک دوسرا شخص ہے جو اس کے سر پر پتھر مارتا ہے, اس کے سر کو کچلتا ہے, پتھر نیچے گر جاتا ہے, اور جب تک وہ پتھر لانے جاتا ہے دوبارہ سر برابر ہو جاتا ہے, وہ پھر پتھر سے سر کچلتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ دیکھ کر دو فرشتوں سے پوچھا ہے دو لوگوں کا کیا معاملہ ہے, تو فرشتوں نے جواب دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آگے چلیے, ابھی مت پوچھئے, ہم آپ کو اس کے بارے میں بعد میں بتائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے. آگے بڑھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک تنور ہے جس میں آگ ہے, تنور یعنی جس میں ہمارے یہاں روٹی نان کی روٹی وغیرہ ڈالی جاتی ہے, اس میں آگ لگی ہے, اور ایک تنور ہے اس میں ننگی مرد اور عورتیں ہیں, جل رہے ہیں, چیخ و پکار کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں سے پوچھا یہ کون لوگوں کا معاملہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا ابھی مت پوچھئے, پہلے آگے چلیے, ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے. آگے بڑھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک خون کی نہر ہے, اس نہر میں ایک آدمی تیرتا ہوا کنارے پر آتا ہے, اور کنارے پر ایک اور آدمی بیٹھا ہے جو اس کے منہ میں گندک کے پتھر ٹھونس دیتا ہے, وہ دوبارہ نہر میں گر جاتا ہے اور تیرتے ہوئے پھر کنارے پر آتا ہے, پھر اس کے منہ میں گندک کے پتھر ٹھونس دیے جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا فرشتوں کن لوگوں کا معاملہ ہے, فرشتے نے جواب دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مت پوچھیے, ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے, پہلے آپ آگے چلیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک انتہائی بدصورت آدمی ہے, اور تھوڑی سی آگ ہے, اس آگ کے آتراف وہ آدمی چکر کاٹ رہا ہے, بس چکر کاٹتے چلا جا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں سے پوچھا یہ کون آدمی ہے, تو فرشتوں نے جواب دیا آپ پہلے آگے چلیے, ہم آپ کو بعد میں جواب دیں گے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آگے بڑھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک لمبے قد کا آدمی ایک باغیچے میں ہے, اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں جو اس آدمی کو گھیرے ہوئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ آدمی کون ہے اور یہ چھوٹے چھوٹے بچے کون ہیں, فرشتوں نے کہا پہلے آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کو اس کے بارے میں بعد میں بتائیں گے, پہلے آپ آگے چلیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے تو آپ کو ایک شہر دیکھا, اس شہر کی ایک دیوار تھی, دیوار میں ایک اینٹ سونے کی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس شہر کا دروازہ کھول کے اس میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا وہاں کئی مرد اور عورتیں ہیں جن کا آدھا جسم جو سو اچھا ہے اور آدھا جسم بدصورت ہے, وہ آدھا ایسے کھڑے پہ تھا یا آدھا ایسا تھا وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پہلے آپ آگے چلیے, ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے تو انتہائی خوبصورت مکہ, جس کا شاید کوئی انسان تصور نہیں کر سکتا, انتہائی خوبصورت محل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا. فرشتوں سے پوچھا ہے فرشتوں کس کا گھر ہے, تو فرشتوں نے جواب دیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ ہی کا ابدی مقام ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو اخروی زندگی میں عطا کرنے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا میں اس گھر میں داخل ہو جاؤں, فرشتوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں, یہ آپ کو اخروی زندگی میں عطا کیا جائے گا. تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا میں واپس اپنے گھر چلے جاؤں, فرشتوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رک جائیے, پہلے ان باتوں کو سماعت فرما لیجئے جو ہم نے آپ سے کہا تھا کہ بعد میں جواب دیں گے. سب سے پہلے آدمی کا تذکرہ, ناظرین کرام توجہ سے بیٹھیے, سب سے پہلے آدمی کا تذکرہ جس کے سر پر پتھر سے اس کا سر کچل دیا جاتا, پتھر نیچے گر جاتا, دوبارہ آدمی پتھر لے کر آتا لیکن جب تک اس کا سر برابر ہو جاتا, یہ وہ آدمی کا معاملہ ہے. فرشتوں نے کہا کہ جب نماز کا وقت ہوتا تو یہ آدمی سوتا پڑا رہتا تھا, اور جو قرآن یاد کرتا تھا اسے بھول جاتا تھا. ناظرین اکرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں ایک قسم کی پیشن گوئی دی گئی ہے.
منون ایسی ہی سزا اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے. اس بات کو یاد رکھے ناظرین کرام, اللہ ایسے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھے کہ پتھر سے سر کچل دیا جاتا ہے آدمی کا, وہ جو نماز کا وقت ہوتا ہے سوتے پڑے رہتے. ناظرین آج اندازہ لگائیے آپ اپنے آپ کا کہ نمازوں سے کتنی غفلت ہے. رات کو جب ہم سوتے ہیں, اگر فجر کی نماز کا وقت 5:15 بجے شروع ہوتا ہے اور 6:30 بجے ختم ہوتا ہے, تو ناظرین اکرام آج کئی مسلمانوں کا معاملہ ہے کہ رات میں سوتے وقت ہی الارم 7 بجے کا رکھ کر سوتے ہیں, یعنی رات کو ہی ہم فجر کی نماز کا انکار کر کر سوتے ہیں. انداز لگے ناظرین اکرام, ہم نماز کا انکار کر کے اپنے آپ کو کیسے مسلمان کہہ سکتے ہیں, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفر و شرک اور مومن کے درمیان فرق کرنے والی چیز صرف صلاح ہے. آپ الارم 7 بجے کا رکھ کر آپ فجر کی نماز کا انکار کر دیے, آپ کا ایمان باقی کہاں رہ گیا جب تک کہ آپ دوسری نماز ادا نہ کریں. ناظرین اکرام اس بات کو توجہ سے دیکھیے, اور قرآن یاد کر کے بھول جانے والے کا بھی وہی انجام ہے. کئی حفاظ ہے جو حفظ کر چکے 2.5 سال میں, 3 سال میں, 4 سال میں, لیکن آج عمل میں, عمل کے میدان میں نہیں ہے. حفظ جو کیے تھے قرآن اس کو بھلا دیے. افسوس کی بات ہے ناظرین اکرام, اس کا والدین کا بھی قصور ہے, اس میں ان اولادوں کا بھی قصور ہے. آگے بڑی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دوسرا معاملہ ایک تنور ہے, تنور میں انگار ہے اور اس میں مرد اور عورتیں جل رہی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے رسول, یہ وہ لوگ ہیں اللہ کے نبی وسلم جو دنیا میں شادی سے پہلے زنا کرتے تھے اور شادی کے بعد بھی زنا کرتے تھے, یعنی حدیث میں وعدہ ہے یہ دنیا میں زنا کرتے کام کرتے تھے. زنا سے مراد عام طور پہ یہ آج کل ایسا ہم کو ٹیلی ویژن پر اکثر سنے آتا ہے, دہلی ریپ کیس, فلاں ریپ کیس, ہم زنا ایسے اس کو سمجھتے نہیں. رضامندی کے ساتھ کوئی آدمی اپنی بیوی کے علاوہ کسی دوسری عورت سے جسمانی تعلقات قائم کرے وہ بھی زنا ہے. شادی سے پہلے اگر کوئی مرد اور عورت اپنی رضا سے بھی اگر جسمانی تعلقات قائم کرے وہ بھی زنا ہے. اور جہاں اسلامی حاکم ہو وہاں شادی سے پہلے زنا کرنے کا 80 درے یا 100 درے ان کے لیے سو کوڑے مارے جائیں گے. اور پھر شادی کے بعد اگر کوئی جو سو زنا کر لے شادی شدہ ہوتے ہوئے, تو اس کے لیے رجم کی سزا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے. ناظرین اکرام, آج پری میریٹل سیکس کے نام پہ اور ایکسٹرا میریٹل افیئرز کے نام پہ, پری میریٹل سیکس یعنی شادی سے پہلے جسمانی تعلقات قائم کرنا ایک بڑی عام بات ہوتی چلی جا رہی ہے, خاص طور پہ کارپوریٹ کلچر کے اندر. ناظرین اکرام, کالج کی زندگی, اسکول کی زندگی, آفیسوں کی زندگی, جو معاملہ آج دکھ رہا ہے آپ کو, میٹرو شہر, میٹرو ماحول, میٹرو کلچر اور کارپوریٹ کلچر, یہ کلچر پری میریٹل سیکس میں بہت ملوث ہے. میری خاص طور پہ گزارش ان والدین سے جن کی بچیاں کہیں آفس میں کام کرنے جاتی ہیں, یا کہیں کال سینٹرز میں کام کرنے جاتی ہے, یا کہیں اسکول یا ہاسپٹلس میں کام کرنے جاتی ہے, ناظرین اکرام اپنی بچیوں پہ خاص نظر رکھے. ان کی عصمت اور آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی ہے اور خود ان کی بھی ہے. آپ ایسے راستے پر ان کو نہ بھیجائے جہاں ان کے لیے اس طرح کے کام آسان ہو جائے. اور خاص طور پہ ایسے نوجوان لڑکے بھی جو کارپوریٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں, آفیسز میں کام کرتے ہیں, اسکولس میں کام کرتے ہیں, کالجز میں کام کرتے ہیں, یا پڑھائی کے لیے جاتے ہیں, یا جو سو کہیں ہاسپٹلس میں کام کرتے ہیں, خاص طور پہ اپنے اولاد کے اوپر آپ نظر رکھیں کہ پری میریٹل سیکس میں ملوث نہ ہو جائے. اس لیے زانی کے لیے وہاں تنور کی آگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بتائی گئی. ناظرین اکرام آگے بڑھیے, تیسری بات اللہ کے نبی وسلم سے کہی دیکھی کہ خون کی نہر ہے, اس خون کی نہر میں آدمی تیرتا ہوا کنارے پر جاتا ہے, کنارے پر ایک اور آدمی بیٹھا ہے جو اس کے منہ میں گندک کے پتھر ٹھونس دیتا ہے, وہ دوبارہ نہر میں گر جاتا ہے, دوبارہ تیرتے ہوئے کنارے پر آتا ہے, پھر اس کے منہ میں گندک کے پتھر ٹھونس دیے جاتے ہیں. ناظرین اکرام, فرشتوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھاتے تھے. ناظرین اکرام, سود, انٹرسٹ, آج بڑی معمولی بات ہم سمجھ رہے ہیں. کئی عورتیں ایسی ہیں مسلم معاشرے میں جو گھروں میں چٹ فنڈ کا کاروبار چلاتی ہے, چٹھیوں کا. کوئی دو رائے نہیں اس بات میں ناظرین اکرام, میں اس چینل کے ذریعے آپ کو کہہ دوں, اور خاص طور پر جوانوں کو, یہ چٹھیاں سود ہیں. اگر آپ جتنی کی چٹنی تھا, یعنی 10 مہینے کی اگر چٹھی ہے ہر مہینہ 1,000 روپے بہر رہے ہیں, 11ویں مہینے میں اگر آپ 10,000 لیے جائز, لیکن اگر 10 مہینے کی چٹھی ہے ہر مہینہ 1,000 بھرنا ہے, 10,000 کی چٹھی ہے, 11ویں مہینے میں اگر آپ 12,000 لے رہے تو 2,000 سود ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ راوی ہے, فرمایا کہ گیہوں کے بدلے گیہوں حرام ہے الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے, اور پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. اگر آپ نے کسی کو 100 روپے دیا ہے ایک مہینہ ادھار کے لیے, ان سے کہا کہ بھائی 1 مہینے کے بعد 105 روپیہ واپس کرنا, تو آپ نے 5 روپے سود لیا, وہ آپ نے قرض لے کر سامنے والے پر احسان کیا تھا اللہ کی رضا کے لیے. لیکن اگر آپ زیادہ لے رہے ہیں تو وہ جو سو حرام میں شامل ہوتا ہے. لیکن تجارت, اس کے برعکس اللہ نے تجارت کو حلال قرار دیا ہے اور سود کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے.
नाज़रीन इकराम, कई मुसलमान वालिदैन हैं जो बच्चों के नाम पे फिक्स डिपॉजिट खोल देते हैं। नाज़रीन इकराम, ये बात कही जाती है 1 लाख रुपया भर दो, 2 साल के बाद 2 लाख ले लो या 1.5 लाख ले लो, ये जो एक्स्ट्रा आता है आपके पैसे के ऊपर, ये सूद है नाज़रीन इकराम, ये सूद है। सूद से अपने आप को बचाइए, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दिखा गया कि खून की नहर में तैरेंगे, और एक और हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमा सूद लेने वाला, सूद देने वाला, दस्तावेज लिखने वाला, गवाह, ये सारे गुनाहों में बराबर है। अल्लाह के नबी ने फरमा सूद खोर, जो आदमी सूद खाता है वो इतना बड़ा गुनाह, उसके कई दर्जे हैं, और जो सबसे छोटा दर्जा है सूदखोर आदमी का, वो गुनाह का गोया ऐसा है कि वो आदमी अपनी सगी मां से जीना कर रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा। नाज़रीन इकराम, कितना गंदा वो अमल है जो आज मुसलमान उम्मत कर रही है, और वो हमारे हिंदू भाई बहन भी जो इस चैनल पर प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप देखते होंगे किसान, कई किसानों के बारे में हिंदुस्तान में आता है जो सूदी कर्जों की वजह से खुदकुशी करते हैं, 100 किसान है जो आज तक खुदकुशी कर चुके, लेकिन नाज़रीन इकराम इस्लाम वो मजहब है जो सूद को खत्म करता है और तिजारत को आम करता है। आगे बढ़िए नाज़रीन इकराम, चौथा शख्स अल्लाह के नबी सल्लम को बताया गया, एक इंतहाई बदसूरत आदमी है जो अंगार के आतराफ में घूमते रहता है, उसके चेहरे पर कोई खुशी नाम की चीज नहीं है, उसके चेहरे पर सिर्फ गुस्सा है। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरिश्तों से कहा, अल्लाह के नबी सल्लम, ये जहन्नम का सिक्योरिटी गार्ड है जिसके चेहरे पे खुशी नाम की कोई चीज नहीं है, एकदम सख्त, कोई जहन्नमियों को जहन्नम से बाहर निकल नहीं देगा। आगे बढ़े अल्लाह के नबी सल्लम को बताया गया, अल्लाह के नबी सल्लम, आपने एक लंबे कद का आदमी देखा था एक बगीचे के अंदर और छोटे छोटे बच्चे देखे थे, फरमा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो लंबे कद के आदमी थे वो हकीकत में इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, और जो छोटे छोटे बच्चे उनको घेर करते असल में वो तमाम छोटे बच्चे थे जो मासूमियत की हालत में यानी बालिग होने से पहले ही इंतकाल कर गए, वो तमाम जन्नतों में है। यानी आपने कभी सुना होगा किसी को बच्चा पैदा हुआ तो पेट से मरकर पैदा हुआ, या 3 दिन के बाद इंतकाल हुआ, किसी का महीने के बाद हुआ, बालिग होने से पहले जितने बच्चे इंतकाल कर जाए वो तमाम जन्नतों में। जब अल्लाह के नबी सल्लम ने बात सुनाई तो सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुशरिकों के बच्चे भी जन्नत में रहेंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मुशरिकों के वो बच्चे जो बालिग होने से पहले इंतकाल कर जाए वो तमाम के तमाम भी जन्नती है। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दिन में फरमाया, हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, उसकी फितरत में दीन इस्लाम होता है, लेकिन उसके वालिदैन है जो उसे यहूद और मुशरिक और सितारा परस बना देते हैं। बालिग होने से पहले जो बच्चा मर गया, चाहे मुशरिकों का हो, ईसाई का हो, यहूदी का हो, किसी का भी हो, तमाम के तमाम जन्नती है। नाज़रीन इकराम, छठी आखिरी बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया गया, एक शहर के दरवाजा जब नबी सल्लम ने खोला, उस शहर के अंदर कई आदमी थे जो जिनका आधा जिस्म अच्छा था आधा जिस्म बदसूरत था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा फरिश्तों से कौन लोग हैं, तो फरिश्तों ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं नाज़रीन इकराम, शायद मेरी और आपकी तस्वीर इस हदीस में आ रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों ने फरमाया, ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं जो दुनिया में अच्छे काम भी कर लिए, दुनिया में बुरे काम भी कर लिए, यानी हज और उमरा भी कर लिए, किसी का पैसा भी खा गए, यानी जो सोच नमाज भी पढ़ लिए, किसी की चुगली भी कर दिए, यानी किसी के साथ सदका भी दे दिए और किसी का पैसा डुबा भी दिए, अच्छे काम भी कर लिए, बुरे काम भी कर लिए। फरिश्तों ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तमाम लोगों का मामला अल्लाह के हवाले है, चाहे तो अल्लाह इन्हें माफ करे, चाहे तो अजाब दे। नाज़रीन इकराम, आज का हमारा मामला ऐसा नहीं है, मुअल्लक है हमारा मामला, चाहे तो अल्लाह अजाब भी दे सकता है, चाहे तो जो सो अल्लाह ताला बख्श भी दे सकता है। नाज़रीन इकराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान मजीद में बचने का, अजाब से बचने का फॉर्मूला बता दिया उन लोगों के लिए जो नेक अमल भी कर लिए, बुरे अमल भी कर लिए। सूरह फुरकान 25 की आखिरी आयतों में अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इल्ला मन ताब व आमन व अमल अमलन सालिहा فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما। फरमाते अल्लाह ताला, इल्ला, मगर आपको डर है कि आपने अच्छे अमल भी कर लिए, आपने बुरे अमल भी कर लिए, और आपको यह डर है कि अल्लाह ताला माफ करते या नहीं करते, तो अल्लाह ताला खुशखबरी देते हैं, इल्ला, मगर जिसने मन ताबा, तौबा कर ली, यानी थप्पड़ मार लिया, कान पकड़ के उठ बैठ कर लिया, नहीं,
illa man taba sidqe dil ke sath tauba ki parwardigar aaj tak ye ekam malum nahi tha parwardigar ehkam samne aa chuka hai main tauba karta hu aaj ke baad galat raste par nahi jaunga allah ke nabi sallallahu alaihi wasallam ke bataye hue raste par amal karunga parwardigar bakhsh de illa jisne man taba tauba kar li wa amana aur iman lekar aaya kis par allah ki ayat par rasoolullah sallam ki sahi hadith par aur kya karega wa amila amalan saliha iman lane ke baad nek amal karne ki taraf gamzan ho jayega to allah taala farmate hain aise log jo gunahon ko bhi mix kar liye nekon ko bhi mix kar liye darte hain ki allah maaf karega nahi karega aise tamam logon ko chahiye ki tauba kar le iman laye aur amal nek kare to allah taala farmate hain fa ulaika yubaddilullahu sayyi'a हसनात अल्लाह ऐसे लोगों के गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर देगा وكان الله غفور الرحيم बेशक अल्लाह तो गफूर और रहीम है। नाज़रीन इकराम जिंदगी के अंदर हमारा ये मामला है जो बातें समझने आती जो बातें दीन की आसान दिखती हम कर लेते लेकिन याद रखिए अल्लाह की कसम है दीन की हर बात आसान है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाया मैं उस दीन की दावत देने के लिए तुम्हारे पास भेजा गया हूं जिस दीन की रातें भी दिन की तरह रोशन है। सुभान अल्लाह यानी कोई भी अमल कोई भी जिंदगी के मामले में अगर आप चाहते हैं कि दीन हमारी रहनुमाई करे रात की तारीकी का अमल हो या दिन के उजाले का अमल हो यह दिन इतना आसान है गोया इसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है। यानी आप इतनी प्यारी मिसाल इतने प्यारे हिकमताना अंदाज में अल्लाह के नबी से बात कही जिसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है यानी रात के अंधेरे में हमको तो कुछ दिखता नहीं लेकिन यह दिन ऐसा है कि जिसकी हर बात आसान है। कोई समझते कि दीन बारीक है बारीक बीन है फूक फूक के खत्म रखना नाज़िर इकराम इस तरह की बातें ना करें। इसलिए दीन अल्लाह के नबी से फरमा आसान है और इसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है कोई बारीकियां नहीं है हर चीज सादी है हर चीज जो वाजे है बस अमल करना आपके इख्तियार की बात है। अल्लाह की हिदायत तलब करें अमल करते रहे अल्लाह से बख्शिश की उम्मीद लगाए रहे। नाज़रीन इकराम जैसा आपसे कहा गया था गुज़िश्ता एपिसोड में कि दो तरह के मेराज के सफर हुए एक जिस्म और रूह समेत और एक ख्वाब वाली मेराज। यूं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब वाली मेराज के बाद बेदार हुए सुबह फजर की नमाज के बाद सहाबा को एक ताबीर बताई कि इसके जो सो ख्वाब मुझे इस तरह आया ख्वाब में तमाम बातें पेश आई। नाज़रीन इकराम एक बार फिर से वजाहत कर दूं कि मेराज का सफर एक नहीं एक तो जिस्म और रूह समेत जिंदा हालत में हुआ और एक ख्वाब में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊंचाई पर ले जाया गया था जिसकी दोनों की वजाहत हमने आपको सामने 15वें एपिसोड और ये 16वें एपिसोड में की है। नाज़रीन इकराम गुज़िश्ता तमाम सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरीज को देखना ना भूलिए और अपनी जिंदगी को मुनव्वर करना ना भूलिए। याद रखिए इंशाल्लाह ये अगर आप यहाँ मिस कर रहे हैं इस चैनल के ऊपर इस सीरत की सीरीज को इंशाल्लाह आपको इंटरनेट पर अल हिजरा ऑनलाइन टीवी पर भी इंशाल्लाह मिल सकेगा और फिर इंशाल्लाह यूट्यूब पर भी इंशाल्लाह आपको मिल सकेगा और इसके इंशाल्लाह सीरीज भी अनकरीब शायद हम लोग कोशिश करेंगे आप तक फराहम करने के लिए। नाज़रीन इकराम सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरीज में बने रहिए हमारे साथ इंशाल्लाह आने वाले मजीद एपिसोड्स में अल्लाह के रसूल सल्लम की जिंदगी के तमाम हालात आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे मुख्तसर अंदाज में। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब व आखिरु दावाहुम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।